عيد مبارك جناب. اللہ تعالیٰ آپ سب کی عبادات کو قبول قبولیت عطا فرمائے. باقی کیونکہ عید کی نماز کا ٹائم ہے زیادہ وقت ہی ہوگا, میری آپ کو سے بس ایک ہی گزارش ہے کہ آپ اپنے گھر والوں کے لیے پاکستان کے لیے جو بھی آج دعا کرتے ہیں اس میں پاکستان اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر اللہ اور اگر انہوں نے ਕਿਸ ਦਾ ਕਿਸ